सकता है। मेरा केस ये था, एक मिनट में बात करूँ। आज सिंध हाई कोर्ट हम आए थे। हमने डॉक्टर रिजवान अहमद की पीएसपी डॉक्टर रिजवान अहमद ने एक रिपोर्ट बनाई थी और उसके ऊपर गुज़िश्ता 3 साल से कोई कार्रवाई नहीं हुई, जिसके ऊपर हमने पिटीशन लगाई थी और उसके ऊपर आज जो फैसला हुआ हम अदालतों को सरेखम करते हैं, फैसलों को तस्लीम करते हैं, एहतराम करते हैं, लेकिन हमारा हक है कि असल इशू वो 2-3 FIRs नहीं है जिसका अभी हम समझते हैं कि जिक्र हुआ। असल इशू है डॉक्टर, हम इंशाअल्लाह, और मेरा ज़ाती दुश्मनी नहीं है किसी मिनिस्टर से, किसी शख्स से, लेकिन ये मंशियात की लानत जो है ये हमारी नस्लों को तबाह कर रही है। ये मंशियात फरोश, एडिशनल IG गुलाम नबी मेमन की रिपोर्ट मौजूद है कि मंशियात फरोशों की वजह से क्राइम DIT पे मन उसके ऊपर DIT बनवाने के लिए हम सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, वहाँ के दरवाज़ा खटखटाएंगे। अब मैं बात पे आता हूँ। इस वक्त सिंध हाई कोर्ट में हमारे सिंध की एक बेटी, उसको छोड़ दें 2 मिनट के लिए, तो इसको छोड़ दें। हमारी सिंध की बेटी डॉक्टर परवीन रिंद नवाबशाह से, जिनका ताल्लुक दादू से है लेकिन नवाबशाह में पढ़ती थी, नंगे पैर आज सिंध हाई कोर्ट में मौजूद हैं और हम शुक्रगुजार हैं चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट के कि उन्होंने इसका नोटिस लिया है और ये तशरीफ़ लाई है यहाँ। मैं कहना चाहता हूँ कि आज ये दिन आ गए हैं कि हमारी बेटियों की इज़्ज़तें महफूज नहीं हैं, हमारी बेटियाँ तालीमी इदारों में महफूज नहीं हैं, हमारी बेटियां, जो उस दिन इसकी वीडियो थी, मैं समझता हूं हमारी बेटी की उसने हिला के रख दिया। इन्होंने कहा कि हम जब घर से हमारी माएँ फ़ोन करती हैं तो हम उन्हें कहते हैं हम ठीक है, हम ठीक नहीं है। और जो डॉक्टर परवीन रिंद ने कहा था, अगले दिन वो DNA रिपोर्ट आ गई डॉक्टर नौशीन शाह और निमृता कुमारी कि उसमें कुछ सब कुछ ठीक नहीं है। उसके अंदर रिपोर्ट है, मैं इस तफसील में नहीं जाना चाह रहा। मैं पूछना चाहता हूँ एक मर्द कौन है, उसके DNA क्यों नहीं लिए गए? और उसके बाद जो शुरू से हम कह रहे थे कि वहाँ की वाइस चांसलर जो हैं डॉक्टर वो अनीला अताउर रहमान, कब से हम कह रहे थे, निमृता कुमारी के ज़माने से, न जाने किसकी लाडली थी, उनको रखा गया था। और उसके बाद जो कमेटी बनाई गई है, कमेटी जो बनाई गई है इंक्वायरी के लिए, उसमें डॉक्टर समो मौजूद हैं, VC समो साहब जो हैं, समो साहब तो खुद एक हैरेसमेंट के केस में, एक प्रोफेसर साहिबा के हैरेसमेंट के केस में वो ऑलरेडी नॉमिनेटेड हैं, उनको कमेटी में डाल दिया गया है। एक खातून उस कमेटी में शामिल हैं जिन खातून की नौकरी 45 दिन से ज़्यादा नहीं है। इसका मतलब है इन्होंने जब इशू उठाया, डॉक्टर परवीन ने इशू हाईलाइट हो गया तो मिट्टी डालने के लिए VC साहब को लियारी वाले को हटा दिया और नीला अताउर रहमान साहब को हटा दिया गया। लेकिन उस कमेटी में वो डाल दिए जिन पे ऑलरेडी जो VC जो है वहाँ के कायदे-ए-आम यूनिवर्सिटी के, उन पे तो ऑलरेडी हैरेसमेंट में इल्ज़ाम में है। इसका मतलब ये है कि मिट्टी डालना चाह रहे हैं। अब मैं चाहता हूँ कि इनके केसेस को, अच्छा मैं बताना चाहता हूँ, असम्बली हमारा घर है, वहाँ सिंध के लोगों के लिए बात होनी चाहिए। मैंने जब उस दिन बात करनी चाहिए, डॉक्टर अजरा साहिबा मौजूद थी, मैंने कहा हमारी एक बेटी ने आवाज़ दी है पूरी कौम को, हम सिंध असम्बली में बात करना चाह रहे हैं, हमारी आवाज़ बंद कर दी गई, हमारे माइक बंद कर दिए गए, डॉक्टर अजरा ने बात नहीं करने दी गई। गुज़िश्ता रोज़ भी वो करारदाद लेकर आए, सारी सब लोग असम्बली छोड़ के भाग गए, लेकिन निमृता कुमारी, नायला रेन और डॉक्टर नौशीन शाह इस समय वो बची। ये तो खुदकशी हो गई। अब और कितने ऐसे केसेस होंगे जो बॉर्डर लाइन पे होंगे, जो खुदकशी करने की पोजीशन में होंगे। मैं चाहता हूं कि हमारी बेटी डॉक्टर परवीन रिंद, जो कि नवाबशाह से नंगे पैर इंसाफ के उसूल के लिए पहुंची हैं, बिलावल साहब, डॉक्टर साहिबा, CM साहब, ही न्याणी असांजी न आहे छा? ही सिंध जी न्याणी न आहे छा? रुगो VIP न्याणियूं जेके उहे न्याणियूं आहिनि छा? ही ग़रीब जो ॿार न्याणी कोन्हे असांजी। पहिरें उघाड़े ते बीठी आहे, कॾहिं उमेराबाद बीठी हूंदी आहे, कॾहिं केरु बीठो हूंदो आहे। को ख्याल है, कुछ चीज़ों ख्याल है? ये हमारी बेटियां नहीं है सिंध की, इनको इंसाफ कौन देगा? नंगे पैर यहाँ मौजूद है। गुज़िश्ता रोज़ जब सवाल किया जाता है, बिलावल साहब तो कहते हैं पहले चाय पी लो फिर जवाब देंगे। अदी खुदा उर्दू में। मैं परवीन रिंद, PMC नवाबशाह। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं शुक्र अदा करूंगी, मैं पूरी सिंध वासियों का, भाई बहनों का, चीफ जस्टिस साहब का, मैं अपनी बलोच कौम का, सबका मैं शुक्र अदा करूंगी, पूरे पाकिस्तान का मैं शुक्र अदा करूंगी। मैं शुक्र अदा करूंगी सोशल मीडिया वालों का, जिन्होंने मुझे शुरू से लेके एंड तक मुझे नहीं छोड़ा। 9 बजे 9 फरवरी सुबह 9 बजे का वाकया था। मैं अपने रूम पे बैठी थी।
3 عورتیں میرے روم میں آ کے داخل ہوئی اور انہوں نے لاک لگایا, مجھے میرا گلا دبایا, مجھ پہ تشدد کیا. جب میں نے پوچھا آپ مجھے کیوں مارے ہو میم, آپ مجھے کیوں مارے ہو, میرے سوال کا جواب نہیں دیا. جب میں وہاں سے چھڑوا کے میں بھاگی, مجھے گھسیٹا گیا, مجھے دیواروں پہ مارا گیا. جب میں دروازہ کھول کے میں باہر بھاگی تو مجھے باہر ونگ میں پوری یونیورسٹی کے آگے مجھے مارا گیا. مجھے کسی نے نہیں چھڑایا, مجھے کسی نے نہیں بچایا. کیا میں سندھ کی بیٹی نہیں ہوں؟ یہ واقعہ شہید بے نظیر یونیورسٹی میں ہوا تھا. اس ٹائم میڈم عذرا بھی موجود تھی. میڈم عذرا کو میں نے رو کے بولا میڈم مجھے مار رہے ہیں, مجھے بچاؤ, میڈم مجھے مار رہے ہیں, مجھے بچاؤ. میڈم نے بولا ٹھیک ہے بیٹا آپ بیٹھے, آپ کو بلا رہی ہوں میں. 3 گھنٹے میں باہر بیٹھی رہی, مجھے نہیں بلایا گیا. مجھے بولا کہ آپ کے ساتھ انصاف ہو گیا, لیکن نہیں ہوا, انصاف نہیں ہوا. جھوٹی تسلی دے کے مجھے چھوڑ دیا گیا. وائس چانسلر گلشن میمون, اس نے بولا کہ میں وہاں موجود نہیں تھا, وہاں موجود تھے. میں نے ان کو رو کے بولا سر مجھے یہ مارے, لیکن انہوں نے بھی کوئی ایکشن نہیں لیا. اور پھر بتایا گیا, میرے پیرنٹس کو کال کی اور پھر بتایا گیا میں بزی تھا. اگر یہ بزی ہے تو سیٹ کے لائق نہیں ہے. اگر یہ ذمہ داری نہیں اٹھا پا رہے تو یہ سیٹ کے بھی لائق نہیں ہے. بیٹا بتائیے مسئلہ کیا یہ جو بچیاں ساری بچیوں کی نمائندگی کر رہی ہیں, یہ جو خودکشی بولتے ہیں نا, یہ خودکشی نہیں ہوتی. یہ مل کے مارا جاتا ہے, ان کو پنکھے میں لٹکایا جاتا ہے. جب ان کی ڈیمانڈیں, ان کی مانگ پوری نہیں ہوتی تو یہ خودکشی کا ایک نام دیتے ہیں, لیکن یہ خودکشی نہیں ہوتی. ان کو مل کے مارا جاتا ہے. ہمیں جو اپنے پیرنٹس پاکٹ منی دیتے ہیں, بیٹا آپ خوش رہیں, آپ کھائیں پیئیں, ہم وہ پاکٹ منی ہم ان درندوں کو دیتے ہیں, رشوت لیتے ہیں یہ ہم سے. وہ ہمارے پاس ایویڈنس ہے, میں چیف جسٹس صاحب کے آگے ایویڈنس میں پیش کروں گی انشاءاللہ. اور یہ جو شراب پیتے ہیں اور سرے عام یہ شراب آفس میں پیتے ہیں. ایک بیٹی اور پوری سندھ کی جو نانیاں پڑھتی ہیں ان کے ساتھ تشدد کیا جاتا ہے, پنکھے میں لٹکایا جاتا ہے اور بولا جاتا ہے اس نے خودکشی کی. شاید میں نہیں بھاگتی, مجھے بھی یہی نام دیا جاتا ہے ڈاکٹر پروین نے خودکشی کی, لیکن خودکشی ہم نہیں کرتے, ہمیں مارا جاتا ہے. ہم خودکشی نہیں کرتے, ہمیں مارا جاتا ہے. غلام مصطفیٰ راجپوت جس کے خلاف FIR درج کی, لیکن ابھی تک وہ گرفتار نہیں ہوا. دوسرے جو جوابدار تھے وہ ابھی تک گرفتار نہیں ہوئے. ان کو بہت سپورٹ دی جا رہی ہے, اسپیس دیا جا رہا ہے. چلیے کوٹ میں اس پہ ٹھیک ہے بیٹا, لگو کیا. دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ جس طریقے سے ابھی ہماری سندھ کی بیٹی پروین رند نے تفصیلات بتائی ہیں, تو میں کہنا چاہتا ہوں کہ یہ نواب شاہ میں ہوا ہے یہ واقعہ, اور اس سے پہلے بھی فرزانہ جمالی کا واقعہ بھی نواب شاہ میں ہوا تھا, شہید بے نظیر آباد میں. اور جو دیگر 2 واقعات ہیں, ڈاکٹر نوشین شاہ کی خودکشی جو کہ اب ثابت ہو رہی ہے کہ شاید زیادتی کے بعد قتل کیا گیا اور لٹکایا گیا, وہ لڑکانہ میں ہے. اور اس کے بعد نمرتا کماری کی خودکشی مبینہ جس کو اب ثابت ہو رہی خودکشی نہیں تھی, انہیں بھی شاید زیادتی کے بعد پنکھے میں لٹکایا گیا. اور یہ تمام واقعات سندھ کی ان یونیورسٹیوں میں ہو رہے ہیں جو کہ ان کے اپنے گھر ہیں. 4 روز قبل 6 لوگوں کو قتل کیا گیا, ایک سب انسپیکٹر سمیت. وہ کس نے کیا؟ نواب شاہ میں کیا, زرداریوں نے کیا. لاشیں رکھ کر زمین پر بیٹھے رہے, لاشوں کی بے حرمتی ہوتی رہی, اور فرمائش یہ تھی کہ FIR تب کٹے گی جب اس میں سے VIP نام نکال دو. 3 روز تک وہ لاشیں پرسوں رات میں وہاں موجود تھا, وہاں لاشوں میں سے بدبو آ رہی تھی, تعفن اٹھ رہا تھا, لیکن کہہ رہا لاشیں سڑتی رہیں, علی حسن کا نام نہیں ڈالنے دیں گے. فائنلی مرتا کیا نہ کرتا, FIR کاٹی ہے, اس پر بھی گرفتاریاں نہیں ہوئی. پروین رند کی FIR کٹی ہے, گرفتاریاں نہیں ہوئی. نوشین شاہ کے کیس میں آگے کوئی بڑھائی نہیں ہوئی. اور جو کمیٹی بنائی, کمیٹی کو میں سمجھتا ہوں کہ وہ کمیٹی بھی اس پہ پانی ڈالنے کے لیے بنائی گئی ہے. اور ہمارا ادارہ سندھ اسمبلی, یہ ذکر انہوں نے کیا کہ ڈاکٹر عذرا پیچو منسٹر صاحبہ
یہ ان کی موجود تھی جب اس بچی پہ تشدد ہو رہا تھا، اور اس کو انہوں نے نہیں سنا۔ سندھ اسمبلی میں جب ہم نے بات کرنی چاہی تو منسٹر صاحبہ نے ہمیں بات کرنے سے منع کر دیا، نہیں، ہمارا مائک بند کر دیا گیا۔ یہ اسمبلی کس لیے ہے؟ ہم کس لیے اسمبلی میں بیٹھے ہیں؟ ہم کس کے نمائندے ہیں؟ اگر ہم غریبوں کی، ان معصوموں کی، آج اگر سندھ اسمبلی میں بات ہوتی، ان کے نمائندوں کو بات کرنے دی جاتی تو ہماری بیٹی ننگے پیر یہاں نہ آتی۔ آج یہ پتہ چل رہا ہے کہ سندھ کی یونیورسٹیز میں، اور یہ کب سے تباہی آئی ہے، پہلے گورنر کے نیچے ہوا کرتی تھی، جب سے یہ سائیں سرکار کے نیچے یونیورسٹیز آ چکی ہیں، کسی یونیورسٹی میں بچیاں محفوظ نہیں ہیں، اکثر جگہوں پر کرپشن کیسز ہیں۔ میں کہنا چاہتا ہوں یہ ہو کیا رہا ہے؟ اور بلاول زرداری صاحب یہ ہماری ووٹر نہیں ہے، ان کا بھائی پیپلز پارٹی کا عہدیدار ہے علی نواز صاحب، ہماری یہ پیپلز پارٹی کی ووٹر۔ آپ سے تو آپ تو وہ ناگ بن چکے ہیں، ناگنے بن چکے ہو جو اپنے بچے کھاتا ہے۔ پیپلز پارٹی کی قیادت وہ ناگ، وہ اژدہے بن چکے ہیں جو اپنے بچے کھاتا ہے، اپنی بچیاں کھاتا ہے۔ ان کے دور میں، ان کے شہروں میں نہ بچیوں کی عزتیں محفوظ، نہ انسانوں کی جانیں محفوظ۔ یہ صورتحال سندھ میں بن چکی ہے، اور سندھ اسمبلی کے اجلاس میں سندھ والوں گواہ رہنا کہ وہاں ان ایشوز پہ بات نہیں کرنے دی جاتی، چونکہ خون کے چھینٹے، ان عزت کی تباہی کے چھینٹے پیپلز پارٹی کی قیادت کے دامن پہ آتے ہیں۔